أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. محترم صدر اجلاس، ڈیس پر موجود علماء کرام، مہمانان اعزام، محترم بزرگوں، نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، مجھے جس عنوان کے تحت آپ کے سامنے کچھ گفتگو کرنی ہے وہ ہے قرآن مجید کی عظمت اور اس کے کچھ حقوق. محترم بھائیو، قرآن یہ اللہ کا کلام ہے. اس کی عظمت کے لیے صرف یہ لفظ ہی کافی ہے کہ وہ رب العالمین کا کلام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام کو نازل کرنے کے لیے، اس قرآن کو اتارنے کے لیے بہت ہی زیادہ خصوصی اہتمام فرمایا ہے. ویسے بے شمار کتابیں، آسمانی کتابیں اس دنیا میں وقتاً فوقتاً اترتی رہی، تورات بھی ہے، انجیل بھی ہے، زبور بھی ہے، صحف ابراہیم اور موسیٰ بھی ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری کتابیں اتری ہیں جس کا قرآن کے اندر تذکرہ نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کتابیں اتاری ہیں. لیکن ان سب کتابوں کو ایسا اہتمام نہیں کیا جس قدر اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب کا کیا. اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو اتارنے کے لیے ایسی رات کا انتخاب فرمایا جس میں ہزار سال کی عبادت ایک رات میں بجا لائی جائے. ایسی لیلۃ القدر میں اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن کو نازل فرمایا، اور جس مہینے کا انتخاب فرمایا وہ مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے. اور اس کتاب کو اتارنے کے لیے جس نبی کا انتخاب فرمایا وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، جو سارے نبیوں کے سردار ہیں اور جس کو یہ پیغام لانے کے لیے بھیجا، جس کو رسول بنایا آسمان سے جو ہے اس پیغام تو پہنچانے کے لیے، وہ ملائکہ کا سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. اور یہ کلام میرے اور آپ کے آقا، میرے اور آپ کا جو رب ہے، اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے نازل کردہ کلام ہے. اور یہ ایسی زبان میں نازل ہوا، زبانیں تو اللہ تبارک و تعالی کی ہیں، بے شمار زبانیں اللہ تبارک و تعالی کی بولی جاتی ہیں اس دنیا کے اندر، لیکن سب سے اچھی زبان جو ہے عربی ہے. اور عرب میں بھی ایسی زبان جسے لغت قریش کہا گیا، قریش کی زبان میں اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن کو نازل کیا. اور پھر اس قرآن کے نازل کرنے میں
حضرت جبرائیل کے ساتھ ملائکہ کی ایک ٹیم جو ہے اس قرآن کو لے کر اترتی ہے۔ اس قدر خصوصی اہتمام اللہ تبارک و تعالی نے کسی اور کلام کے ساتھ نہیں کیا۔ اس سے قرآن مجید کی عظمت ہمیں سمجھ میں آتی ہے۔ مشرکین اس قرآن کا انکار کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے بارہا انہیں یقین دلا رہا تھا، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا۔ محترم بھائیو، یہی وہ قرآن ہے جس کو اپنا کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دنیا کے اندر ترقی کرتے گئے۔ دنیا کی یہ اس قرآن کے ذریعے، اس قرآن کو اپنا کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے دنیا کے مختلف ملوکوں کو فتح، ملکوں کو فتح کرتے گئے، اور دنیا کے بڑے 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 اعظموں پر صحابہ کرام نے حکومت فرمائی۔ اسی لیے کہا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين۔ اسی کتاب کے ذریعے اگر اس قرآن کا، اس کتاب کا صحیح استعمال کریں گے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے طریقے پر اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے، اللہ تبارک و تعالی کامیابی عطا کرے گا۔ لیکن جیسے اسی قرآن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی قوموں کو ہلاک و برباد بھی کرتا ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے سمجھیں گے اللہ ترقی دیں گے، اگر اس کے اندر باطل تاویلات، غلط نظریات اور کو قرآن کو کوئی تاویل کریں گے، اپنے عقائد اور نظریات کی روشنی میں قرآن کو کی تفسیر کریں گے، ایسے صورت میں اللہ تبارک و تعالی تنزلی کا شکار بنا دیتے ہیں۔ یہی ہوا کہ جو صحابہ اس قرآن کے ذریعے دنیا کے اندر حکومتیں کیے، آج یہی قوم جو ہے غلامی کی زندگی گزار رہی ہے اس قرآن کو چھوڑ۔ جنہیں یہ عرب کے لوگ جو اونٹوں کے چرانے والے تھے، لٹیرے تھے، شرابی تھے، کبابی تھے، غرض دنیا جہاں کی ساری برائیاں ان کے اندر موجود تھی، ایسی صورت میں ان کو سیدھی راہ پر لانے والا وہ کلام ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے نازل کیا۔ خود نہ تھے راہ پر جو اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی کہ جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ میرے محترم دوستو، اس قرآن کو اگر صحیح معنی ہم اپنائیں جیسے صحابہ کرام نے اس کو اپنایا، اس نقطہ نظر سے اور جس طریقے سے صحابہ نے قرآن کو سمجھا، اگر ایسے سمجھے تو آج بھی کامیابی یقینی ہے۔ لیکن ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ ہر ایک یہ کوشش کرتا ہے کہ اپنے مسلک میں، اپنے عقائد اور اپنے خیالات و نظریات کے آئینے میں قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے، اور یہ کوشش نہیں کرتا کہ صحابہ کرام جنہوں نے ترقی حاصل کی اس قرآن کے ذریعے، ان کے نقش قدم پر چل کر قرآن کو انہوں نے کیسے سمجھا، ویسے سمجھنے کی آج کوشش نہیں کی جا رہی ہے۔ اس لیے اس قرآن کو اپنے پاس رکھنے کے باوجود امت مسلمہ ذلت و قاری کی زندگی گزار رہی۔ میرے محترم دوستو، قرآن مجید کی عجیب و غریب تاثیر ہے، کی عظمت اور اس کی تاثیر بڑی عجیب و غریب ہے۔ دشمن مومن تو مومن، اسلام کے دشمن بھی اس کی جو ہے تاثیر سے، اس کا اثر ایسا قبول کیے کہ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر فاروق جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے نکلے، سورہ طٰہٰ پڑھی گئی، بہن کے گھر میں بہن نے سورہ طٰہٰ سنائی، ایسا سنگ دل انسان حضرت عمر فاروق اتنے غصے میں تلوار لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے نکلا ہے۔ یہ قرآن کی آیتیں ایسے اثر کرتی ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں پہنچ کر آپ کا جو ہے شہدائی ہو جاتے ہیں۔ قرآن مجید کی یہ تاثیر ہے۔ اور نجاشی بادشاہ جو عجمی ہے، عربی نہیں جانتا تھا، عجم کا تھا، لیکن اس کے باوجود اس پر قرآن کیسے اثر کیا؟ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت کی، کتنا متاثر ہوا۔ قرآن مجید کی تاثیر جو ہے بڑی عجیب و غریب ہے۔ ابو جہل، ابو سفیان، یہ قرآن کے دشمن، یہ نبی کے دشمن، لیکن ان کا حال کیا تھا؟
راتوں میں قرآن سننے کے لیے رسول اللہ کے گھر میں چھپ کر جاتے، قرآن سنتے. دشمن قرآن کا جادو ایسا کہ دشمن پر بھی سڑ چڑ بولتا تھا. قرآن کو سننے کے لیے راتوں میں رسول اللہ کے گھر میں جاتے، اور معلوم تھا ان کو معلوم تھا قرآن سچا ہے، لیکن دوسرے متاثر ہوں گے. اس لیے انہوں نے کہا قرآن مجید کی جہاں تلاوت ہو تو وہاں شور و شغب کرو، ہنگامہ کرو، تاکہ دوسرے لوگ قرآن نہ سننے پائے. میرے محترم دوستو، یہ حال جو ہے قرآن مجید کا ہے کہ قرآن مجید اپنے ماننے والوں پر بھی اور اس کے منکرین پر بھی بہت ہی زیادہ اثر کرتا ہے. انسان تو انسان، جن بھی جو ہے قرآن مجید کی تاثیر سے کیسے اس کے اثر سے متاثر ہوئے، وادی نخلہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر میں تلاوت کر رہے ہیں قرآن مجید کی، جنوں کی جماعت کا گزر ہوا، قرآن مجید کو ایک مرتبہ سنا، قرآن مجید کو ایک مرتبہ سنا، بات سمجھ میں آ گئی، بات سمجھ میں آ گئی، ایمان لے کر آئے اور اپنی قوم کو جا کر ڈرایا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا. قرآن مجید کا ادب، اس کا احترام ان جنوں سے سیکھو کہ انہوں نے جب وہاں حاضری دی، قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی، تو کہا کہ غور سے سنو، قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہے. قَالُوا أَنصِتُوا. تو انسان کو یہاں سبق دیا گیا کہ جن جیسا سرکش یہ بھی قرآن مجید کو سن کر متاثر ہو رہا ہے، پھر انسان کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ قرآن مجید اس پر اثر نہیں کر رہا ہے. میرے محترم دوستو، قرآن مجید حقیقت میں، قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کو پڑھنا، یہ ایسا مزاج ہے، یہ ایسا ہم کو مزاج بنانا چاہیے جیسے مزاج کے صدیق کا تھا. قرآن مجید کے پڑھنے کا مزاج صدیقی اپنے اندر پیدا کریں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب قرآن پڑھتے، لوگ آپ کی آواز کو سن کر لوگ آ جاتے، قرآن مجید کی تلاوت سنتے. مکہ کی سرزمین میں ایک مسجد اپنے گھر بنائی تھی حضرت عمر، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. مشرکین کی عادت، عورتیں متاثر تھی. نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ والوں نے نکال دیا کہ اگر تم یہاں رہو گے تو ہمارے بچے، ہماری عورتیں قرآن سے متاثر ہو جائیں گی، لہذا مکہ سے باہر چلے جاؤ. میرے محترم دوستو، یہ مزاج صدیقی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت تھا، آپ پر بے ہوشی طاری تھی، بے ہوشی ایسی طاری کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ کو ہوش آتا، آپ کو نماز کی فکر تھی، پوچھتے اصل الناس، نماز کا وقت ہو گیا تھا. اللہ کے نبی نے پوچھا کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، ہم ینتظرون الیک یا رسول اللہ. آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اللہ کے نبی اٹھنا چاہتے پھر بے ہوش ہو کر گر جاتے. ایسا دو تین مرتبہ ہوا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ نہ پائے. پھر پوچھا کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ کہا کہ نہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کی امامت کرا دیں، ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کی امامت کرا دیں. حضرت عائشہ پاس ہی میں تھی، اللہ کے نبی سے گزارش کی، اے اللہ کے نبی، یہ حکم، نماز پڑھانے کا حکم کسی اور دوسرے کو دے دو، میرے ابا جو ہے قرآن پڑھاتے وقت رو پڑتے ہیں، نماز میں وہ قرآن صحیح نہیں پڑھ سکتے، آہ و زاری اور رونا ان پر غالب آ جاتا ہے،
اس لیے آپ براہ کرم کسی دوسرے کو جو ہے نماز پڑھانے کا حکم فرمائیے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیے، آپ نے کہا لا ينبغي لقوم ان يكون فيهم ابو بکر ان يؤم غيره، کہ ابو بکر کے ہوتے ہوئے محمد الرسول اللہ کے مصلے پر کوئی کھڑے ہونے کی جسارت نہیں کر سکتا۔ میرے محترم دوستو، یہاں بتانا یہ ہے کہ یہ مزاج صدیقی اپنے اندر پیدا کرنا ہے کہ کیسے جو ہے قرآن مجید پڑھتے وقت جو ہے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے، اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں وہ آیتیں جو پڑھ رہے ہیں گویا وہ ایک منظر جو ہے اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، اور یہی مومن کی پہچان ہے۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا، مومن وہ ہیں جب اللہ کا نام لیا جائے، اللہ کا ذکر کیا جائے، وجلت قلوبهم ان کے دل کانپ جاتے ہیں، واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا، اور جب رب کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ایمان کے اندر زیادتی ہو جاتی ہے۔ یہ مزاج اگر ہمارے اندر قرآن مجید کی تلاوت کے وقت ہو رہا ہے تو ایمان ہمارے دل میں باقی ہے، ورنہ جو ہے اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ میرے محترم دوستو، آج ہمارا حال کیا ہے؟ آج ہمارا کیا حال ہے؟ سنگ دل انسانوں کو قرآن نے نرم کر دیا، موم بنا دیا، ایسے لوگ جن کے بارے میں خود قرآن نے کہا یہ یہود و نصارہ ان کے دل جو ہے سنگ ہو چکے ہیں، لیکن یہی یہود و نصارہ کے بارے میں قرآن نے کہا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، کہ حق کو جاننے کی وجہ سے جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو جو ہے انہوں نے حق کو قبول کر لیا، ان کے دل نرم پڑ گئے۔ قرآن مجید کی ایک ایک آیت انسان کی زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے کافی ہے۔ کوئی ام خلقو من غیر شئین ام هم الخالقون کے ذریعے دائرے ایمان میں داخل ہو گیا، کوئی چوری کرنے کے لیے کسی گھر میں گیا، قرآن کے پڑھنے والا اس آیت کو پڑھ رہا تھا الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ابھی مومنوں کے لیے وقت نہیں آیا کہ اللہ کی یاد سے ان کے دل جھک جائیں، نرم پڑ جائیں؟ اس آیت کو سنا، چور چوری سے باز آ گیا اور کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں میرے دل کو نرم ہو جانا چاہیے، ساری برائیوں کو ترک کر دیا۔ قرآن مجید کی ایک ایک آیت انسان کی زندگی کو بدل سکتی ہے، اس کے اندر یہ تاثیر ہے، اس کے اندر یہ قوت ہے۔ لیکن ہمارے پاس ہمارا حال ایسا کیوں بنا ہے کہ ہمارے سروں پر جوں تک، کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، ہمارے دل نرم نہیں پڑتے، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد آتی نہیں ہے، اور جب یاد اس کا ذکر کیا جاتا ہے تو اس کا ذرا برابر اثر بھی نہیں ہوتا۔ میرے محترم دوستو، حقیقت یہ ہے کہ ہمارے دل بھی سنگ ہو چکے ہیں۔ ثم قصد قلوبکم من بعد ذلك فہی اکل حجارت یو اشد قسوا، کیا بہترین مثال اللہ تعالیٰ نے دی، کہا کہ تمہارے دل جو ہے ایسے سخت ہو گئے ہیں کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے ہیں، دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہیں۔ آگے کہا وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، دیکھو یہ پتھر اپنی صلابت اور سختی کے باوجود اپنے اندر اتنی نرمی ضرور رکھتا ہے کہ پانی کے چشمے اس سے نکل پڑتے ہیں، اتنی نرمی رکھتا ہے، کبھی اتنی نرمی رکھتا ہے کہ اللہ کی خشیت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ لیکن انسان کے دل کو کیا ہوا کہ معمولی یہ گوشت کا ٹکڑا اتنا سنگ ہو گیا، اتنا سنگ ہو گیا کہ رب کا کلام اس کے سامنے پڑھا جا رہا ہے لیکن اس پر ذرہ برابر اثر نہیں ہو رہا۔ میرے محترم دوستو، قرآن مجید کی یہ تاثیر ہے کہ قرآن یہ چاہتا ہے کہ قرآن مجید سے آدمی اس کے اللہ کے ذکر سے اپنے دلوں کو نرم بنائے۔ میرے محترم دوستو،
ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن مجید کو کہ اثر کو قبول کریں. اب اثر قبول کرنے کے لیے کچھ چیزوں کی ضرورت ہے. سب سے پہلے قرآن مجید کی تلاوت ہونا. قرآن کا حق بھی ہے یہ کہ قرآن مجید کی تلاوت. الحمدللہ بہت سارے لوگ قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی کرتے ہیں. بہت سارے لوگ جن کو قرآن پڑھنا نہیں آتا, تعلیمی شعور بیدار ہوا ہے, با نوجوان بھی ہیں, بوڑھے لوگ بھی اب قرآن پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہت ہی خوش آئند بات ہے, اچھی بات ہے. قرآن مجید کی تعلیم بچپن سے ہو. اگر کسی کی بچپن سے تعلیم نہ ہوئی ہو تو ابھی بھی موقع ہے کہ وہ قرآن مجید کی تلاوت کرے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کی تلاوت کا حکم دیا گیا, انما امرت ان اعبد رب هذه البلدہ الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان نكون من المسلمين وان اتلو القران. اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کروں. اور مومنوں کی شان ہے, الذين اتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. اللہ تعالیٰ نے جن کو کتاب عطا کی ہے وہ تلاوت کرتے ہیں جیسا اس کا حق ہے, اس کے حق کے مطابق اس کی تلاوت کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اقرأ القرآن فإنه يأتي شفيعا لأهله يوم القيامة. قرآن مجید کو پڑھو اس لیے کہ قرآن مجید کل قیامت کے دن تمہارے لیے سفارشی بن کر آئے گا. تو سب سے پہلے جو ہے قرآن مجید کی تلاوت ہونی چاہیے. اب اس کے لیے تجوید وغیرہ کی رعایت, صحیح نطق, ان سب کا جو ہے اگر اہتمام کر کے قرآن مجید کی تلاوت کی جائے تو یہ بہت اچھی بات. دوسری چیز, قرآن مجید کا اثر اگر ہم قبول کرنا چاہتے ہیں تو قرآن مجید کی آیات پر تدبر ہونا چاہیے. قرآن کو سمجھنا چاہیے, قرآن کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے. اب ایسی صورت میں ہم اپنے ماحول کا جائزہ لیں. قرآن اترا اسی لیے, کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب. اللہ نے کہا ہم نے اس کتاب کو اس لیے نازل کیا تاکہ تم جو ہے اس کی آیات پر غور و فکر کرو, تدبر کرو. جو قرآن غور و فکر کے لیے نازل ہوا, جس کو سمجھ کر پڑھنے کی ضرورت ہے, آج یہی قرآن دنیا میں اگر کوئی ایسی کتاب ہے جسے بغیر سمجھے پڑھا جاتا ہے تو وہ قرآن کریم ہے. میرے محترم دوستو, مسلمانوں نے اس کو ایسا, ہمارا حال ایسا بنا اس قرآن کے ساتھ, ہمارا سلوک ایسا ہو گیا کہ ہم دنیا کی ساری کتابیں سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. کوئی انجینئر ہے, انجینئرنگ کر رہا ہے, اگر کوئی پرابلم اسے, کوئی سم اسے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو اس وقت تک آگے نہیں بڑھتا جب تک کہ وہ اپنے استاد سے اس کو نہیں سیکھ لیتا, اس کو معلوم نہیں کر لیتا. لیکن قرآن مجید کا حال ایسا ہے کہ ہم جو ہے بغیر سمجھے پڑھے جا رہے ہیں, پڑھے جا رہے ہیں, پھر ہماری زندگیوں میں تبدیلی کہاں سے آئے گی؟ میرے محترم دوستو, بہت سارے لوگوں کی جانب سے یہ خیال پیدا کیا گیا کہ قرآن کو سمجھنا ہمارے بس کی بات نہیں ہے, قرآن کو ہم نہیں سمجھ سکتے, یہ تو عالموں کا کام ہے اور ہم کو سمجھنا بھی نہیں چاہیے. اگر سمجھیں گے, بعض علماء نے ایسا ان کو سمجھایا ہے, اور اگر سمجھیں گے تو ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی. میرے محترم دوستو, قرآن کے بارے میں اللہ نے کہا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. ہم نے قرآن کو آسان بنایا, اس کے الفاظ بھی آسان پڑھنے کے لیے, اس کے معانی کو بھی آسان بنایا سمجھنے کے لیے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ آؤ, اس قرآن کو سمجھنے والا ہو تو سمجھے. قرآن یہ کہتا ہے کہ سمجھ سکتے ہیں. ذرا غور کیجئے, کیا ہمارا رب ایسا کلام نازل کر دے جو انسانوں کو سمجھ میں نہ آئے اور پھر کہے کہ اس پر عمل کرو؟ ایسا نہیں ہو سکتا ہے. میرے محترم دوستو, قرآن کی مثال ایسی ہے, سمندر کی سی ہے. جو انسان اوپری سطح پر تیرنا چاہتا ہے وہ تیر سکتا ہے, جو انسان سمندر کی گہرائی میں غوطہ لگاتا ہے وہ سمندر کے ہیرے, جواہرات, موتیاں لے کر آتا ہے. قرآن کی مثال بھی ایسی ہے, اگر کوئی انسان معمولی پڑھا لکھا ہے, قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے, شریعت کو سمجھنا چاہتا ہے, آسانی کے ساتھ سمجھ سکتا ہے. یہ سمندر کے مانند ہے.
उलमा इसके अंदर डूब कर मोतियाँ लेकर आते हैं, जैसे समंदर में गोता लगाने वाला लेकर आता है। इल्मी नुकात बयान करते हैं, उसकी तफसीर बयान करते हैं। हर आदमी जो है अपने अपने अंदाज से इसको जो है अपनी ताकत के मुताबिक इसको समझ सकता है, और ये सबसे बड़ा कुरान का एजाज भी है। लेकिन बदकिस्मती से मुसलमान इसको पढ़ना नहीं चाहते। अगर पढ़ेंगे, और एक बात मैं आपको बताऊं, कुरान पढ़ने वाला सब कुछ गुनाह कर सकता है। मुमकिन है कि वो नमाज छोड़ सकता है, वो दूसरे और मोहतरम हजरात, मैं ये अर्ज कर रहा था कि कुरान मजीद को समझकर पढ़ना चाहिए। कुरान मजीद अगर समझकर कोई पढ़ता है, हो सकता है वो बेअमल हो सकता है, बुराइयों का इर्तिकाब कर सकता है, लेकिन एक चीज़ नहीं कर सकता है, वो है अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहरा सकता। वो बेनमाजी हो सकता है, वो बेअमल हो सकता है, लेकिन कुरान मजीद का मुताला करने के बाद, कुरान को पढ़ने और समझने के बाद वो मुशरिक नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि अगर वो मुशरिक फिर भी कुरान पढ़कर भी अगर वो शिर्क कर रहा है तो वो जानवर से भी गया गुजरा है। क्यों? सूरह आदियात आप पढ़कर देखिए, जहां घोड़ों की कसम खाई गई, अल्लाह तबारक तआला ने कहा वल आदियाति ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود। इंसान को इन घोड़ों से सबक सिखाया कि देखो ए इंसानों, इन घोड़ों से सबक हासिल करो कि ये घोड़े अपने उसका आका, उसका मालिक जो दो रोटियां उसको देता है, इसकी वफादारी कैसे करते हैं, इसकी वफादारी कैसे करते हैं, मैदान जंग में उसे अपनी पीठ पर सवार करते हैं और मैदान में ले जाते हैं, दुश्मन का मुकाबला करता है, घोड़ा अपनी जान की परवाह नहीं करता, अपने आका की हिफाजत का पूरा पूरा ख्याल करता है, और घोड़े के अंदर यह सिफत मौजूद है कि वो दुश्मन को पहचानता है। सफों के अंदर दुश्मनों की सफ में मेरे आका का दुश्मन कौन है उसको जानता और पहचानता है। जान की परवाह किए बगैर अपने आका की हिफाजत के लिए वो मैदान जंग में कूद पड़ता है, सिर्फ इस वजह से कि वो उसका आका है, उसका मालिक है। ये कसम खाने के बाद अल्लाह तबारक तआला ने कहा इन्नल इंसान लिरब्बिहि लकनूत। इंसान अपने रब का नाशुक्रा है, रब की हजार नेमतें, लाखों अनगिनत नेमतें रब की उसके ऊपर हैं, रब की जमीन पर रहता है, रब के आसमान के नीचे रहता है, लेकिन हमेशा जो है अल्लाह तबारक तआला का गद्दार बना हुआ। मेरे मोहतरम दोस्तों, रब की नेमतों के इस्तेमाल के बाद कुरान पढ़ने वाला ये सबक सीखेगा कि रब के साथ कभी गद्दारी नहीं होनी चाहिए। मुशरिक हकीकत में रब के साथ गद्दारी करता है, रब का खाता है, औरों का गाता है। तो लिहाजा कुरान मजीद अगर पढ़ेंगे तो ये सबसे बड़ी बरकत है कि तौहीद की नेमत हमें हासिल होगी। इसके लिए ज़रूरी है कि हो, मुमकिन है कुछ लोग इसको ए ज़बान भी सीख सकते हैं। ऐसा जहन बनाया गया कि अरबी ज़बान सीखना बहुत मुश्किल है, नहीं सीख सकते, इस तरीके से लोगों को अरबी ज़बान से पहले ही दूर कर दिया। कोई मुश्किल नहीं है, कुरान मजीद को समझने के लिए समझना बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है। बस 500-600 अल्फाज के मानी भी अगर याद कर ले इंसान तो कुरान मजीद को आसानी से अल्हम्दुलिल्लाह समझ सकता है अपने मेयार से। तो बहरहाल समझना चाहिए, कुरान को पढ़ना चाहिए, कुरान को समझना चाहिए। और अगर कोई इस उम्र को पहुंच चुके हैं कि वो पढ़ नहीं सकते तो ऐसी सूरत में सामने वाले से पढ़ाना चाहिए। दर्स होता है, दर्स कुरान होता है, दर्स हदीस होता है, कुरान को ये सीखने का मौका मिलता है, तो इन जो है इन प्रोग्रामों में, इन दुरूस में शरीक होना चाहिए। तीसरी चीज़, कुरान का हक ये भी है अमल, पढ़ने के बाद अमल, पढ़ने के बाद फौरन अमल होना चाहिए। ये सलफ़ का तरीक़ा था। अभी आपने सुना सहाबे किराम 10 आयतें पढ़ लेते और उस वक्त तक आगे की और 10 आयतें
نہیں سیکھتے جب تک کہ ان 10 آیتوں پر عمل نہیں ہو جاتا. تو پڑھنے کے بعد سب سے پہلے عمل ہونا چاہیے. اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اذا سمعت قول اللہ عز وجل یا ایہا الذین آمنوا فرعہا سمعک فإنہا خیر یأمر بہ او شر ینہا عنہ. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ لوگو، اگر اللہ تبارک و تعالی یا ایہا الذین آمنوا کہتا ہے تو فوراً اپنے کان اس طرف لگا دو، غور سے سنو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی یا تو کسی چیز کا حکم دے رہے ہیں یا کسی برائی سے جو ہے روک رہے ہیں، کسی بھلائی کا حکم دے رہے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، صحابیات سب کا معمول یہی تھا، آسمان سے آیتیں اترتی، دوسرے لمحے اس پر عمل ہو جاتا. آیت حجاب اتری، پردے کے احکام اترے، دوسرے لمحے جو ہے ازواج مطہرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اور صحابیات جو ہے پردے پر عمل پیرا ہو گئے. ادھر حکم کا ادھر حکم اترتا اور ادھر عمل ہوتا. تو فوراً عمل ہونا چاہیے. آپ دیکھیے، شراب کی حرمت آئی، ادھر نبی کے اعلان کرنے والے نے اعلان کیا کہ لوگوں، آج سے شراب حرام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پڑھ کر سنا دیا، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبو، آج کے بعد سے شراب حرام ہے. لوگوں نے شراب کی مٹکے لا کر جو ہے مدینے کی گلیوں میں پھینک دی. روایات میں آیا ہے کئی دن تک جو ہے شراب کی بو مدینے کی گلیوں میں رہتی رہی. یہ نہیں سوچا کہ آج پی لیں گے کل دیکھ لیں گے، آج شراب ہے یہ سٹاک ہونے کے بعد چھوڑیں گے، ایسا نہیں صحابہ کا عمل. آج شراب حرام ہو گئی اور صحابہ کا عمل یہ کہ جن کے پیٹوں میں شراب تھی خے کر کے جو ہے اس کو باہر کر دیا. یہ جذبہ عمل جب تک ہماری زندگی میں نہیں آتا، قرآن مجید کا اثر، قرآن مجید جو ہم سے تقاضا کرتا ہے، یہ پورا نہیں ہو سکتا ہے. اور آخری بات جو ہے میں آپ کے سامنے کہوں کہ تحویل قبلہ دیکھیے کیسے، کتنا جلد عمل ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہیں، آسمان سے وحی آئی، فولی وجہک شطر المسجد الحرام، قبلہ بیت المقدس کی طرف تھا. اب جو ہے نماز ہو رہی ہے، دو رکعت نماز ہو چکی ہے، ایسی صورت میں آسمان سے وحی آئی کہ اپنا قبلہ بدل لیجئے. عصر کی نماز پڑھ کر پورا قبلہ بعد میں بدلیں گے نہیں، اسی وقت نماز کی حالت میں جو ہے قبلے کو تبدیل کر لیا گیا. یہ رب کا حکم ایسے ماننا چاہیے، عمل کا جذبہ ایسے ہونا چاہیے. میرے محترم دوستو، باتیں بہت ساری ہو سکتی ہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو ہے قرآن کا سے سبق سیکھیں، قرآن ہم سے جو تقاضا کرتا ہے اس کو اپنانے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو دین ہے اس کو صحیح معنی میں قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.